अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। इस वीडियो में हम जानेंगे वो कौन कौन सी औरतें हैं जिनके साथ निकाह करना हमेशा हमेशा के लिए हराम है, और वो कौन कौन सी औरतें हैं जिनके साथ निकाह हमेशा के लिए हराम नहीं होता, एक ख़ास मुद्दत और वक्त और किसी वजह से कुछ अरसे के लिए निकाह हराम होता है, बाद में उनके साथ निकाह करना जायज़ हो जाता है। मुकम्मल तफसील के साथ इंशाल्लाह इस वीडियो में जानेंगे कौन कौन सी औरतों के साथ हराम है निकाह, सारी डिटेल के साथ इंशाल्लाह आपको बताऊंगा। वीडियो को आखिर तक देखिएगा। वीडियो का आगाज़ करते हैं, लेकिन उससे पहले जो इस चैनल पर नए हैं, चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन पर प्रेस कर लें ताकि हर नई आने वाली वीडियो आप तक आसानी से पहुंच सके। और जिसने वीडियो को लाइक नहीं किया तो वीडियो को लाइक भी कर दें। वीडियो का आगाज़ करते हैं कि कौन कौन सी औरतें हैं जिनके साथ निकाह करना नाजायज़ और हराम है। तो इसमें असल में मुख्तलिफ़ तरीके होते हैं जिनकी वजह से औरतों के साथ निकाह करना हराम होता है। एक तो नसब की वजह से जैसे रिश्ते हराम होते हैं, एक रज़ात की वजह से जैसे दूध पीने की वजह से हराम हो जाते हैं, फिर हुर्मत मुसाहरत की वजह से नाजायज़ और हराम हो जाते हैं, मतलब कि निकाह करना नाजायज़ और हराम हो जाता है। और फिर औरतों को जमा करने की वजह से कौन कौन सी औरतों को किस तरह जमा करना, मुकम्मल इंशाल्लाह मैं डिटेल के साथ तफसील के साथ बयान करूँगा। पहली बात ये कि नसब की वजह से कौन कौन से ऐसे रिश्ते हैं, औरतें हैं जिनके साथ निकाह करना हमेशा हमेशा के लिए हराम हो जाता है। तो उनमें सबसे पहली चीज़ जो है, यानी जो खातून है, औरत है, वो है माँ। माँ के साथ निकाह करना हमेशा हमेशा के लिए हराम है, जायज़ नहीं है, सबको पता है। अब इसमें थोड़ी सी डिटेल जो है वो ये है कि सगी माँ हो चाहे सौतेली माँ हो। अब सौतेली माँ से मुराद ये है कि बाप ने दूसरी शादी की हो। एक माँ वो जिससे बच्चा खुद पैदा हुआ, अब उसकी अगर उसके बाप की एक दूसरी बीवी भी है तो ये उसकी सौतेली माँ है। सौतेली माँ से ये मुराद है, इसके साथ भी निकाह जायज़ नहीं है। एक होती मुँह बोली माँ, जैसे किसी को मुंह बोला कह दिया जी ये मेरा बेटा है, बेटी है, माँ है, तो वो जो मुंह बोली माँ है उसके साथ निकाह हराम नहीं होता। सौतेली की वजाहत मैंने इसीलिए कर दी कि सौतेली से मुराद ये वाली माँ है कि जो बाप की दूसरी बीवी है, जिसको मुंह बोली माँ बना लिया, वो यहाँ पर मुराद नहीं है। मुंह बोलने की वजह से, मुंह से बोलने की वजह से कोई रिश्ता हराम नहीं होता। वो माँ नहीं बनती, बहन नहीं बनती, भाई नहीं बनता, बेटी बेटा मुंह बोलने की वजह से नहीं बनता। अगर किसी को मुंह बोली माँ बनाया भी है, उसके साथ कोई और नस्बी ताल्लुक़ या रिश्ता नहीं है, तो उसके साथ निकाह करना शरई तौर पर जायज़ होगा। तो इसमें सगी माँ भी आ गई और सौतेली माँ भी आ गई, इनके साथ निकाह करना जायज़ नहीं है। और इसी में दादी नानी वगैरह सारे रिश्ते आ जाएंगे, यानी दादी के साथ भी जायज़ नहीं होगा, नानी के साथ भी जायज़ नहीं होगा। इसी तरह उनसे ऊपर दादी की माँ, फिर उसकी माँ, फिर उसकी माँ, इसी तरह नानी के ऊपर से ऊपर तक सारे, उनके साथ भी जायज़ नहीं होगा। दादी यानी बाप की वालिदा और नानी यानी माँ की वालिदा, उनके साथ भी निकाह जायज़ नहीं होगा। ये एक बात समझ आ गई होगी कि माँ के साथ जो शादी है, फिर दादी परदादी वगैरह वगैरह, नानी परनानी वगैरह सारे इसमें आगे कि ये महरम है, इनके साथ निकाह करना जायज़ नहीं है। अगली दूसरी है बेटी। बेटी के साथ भी निकाह करना जायज़ नहीं है। अब बेटी में भी वजाहत वाली बात यह है कि सगी बेटी हो या सौतेली बेटी हो, दोनों के साथ निकाह जायज़ नहीं है। सगी बेटी जो अपनी बेटी है, और सौतेली बेटी से मुराद यहाँ पर वो बेटी है कि जैसे मिसाल के तौर पर किसी मर्द ने कोई दूसरी शादी की है, अब जिस औरत से शादी की है उसकी पहले से एक बेटी है, यानी उस औरत की भी आगे शादी थी, अब उसकी एक बेटी है। अब इसने अपनी बीवी के साथ जो शादी की, इसकी बीवी बन गई, अब उसकी जो पहले शौहर से कोई बीवी है तो वो ये इसकी सौतेली बेटी है, इसके साथ भी इसका निकाह करना जायज़ नहीं होगा। सगी बेटी, सौतेली बेटी मैंने वजाहत कर दी। और मुंह बोली बेटी का मैंने पहले ही बता दिया कि मुंह से बोलने की वजह से वो बेटी नहीं बनेगी। अगर कोई नस्बी रिश्ता, रज़ात का रिश्ता उसके साथ नहीं है तो उसके साथ निकाह करना जायज़ होगा, अगरचे मुँह से बोल दिया। अब इसमें नवासी भी आ जाएगी, और इसके अलावा पोती पड़पोती वगैरह जो भी नीचे तक होते हैं वो भी, उनके साथ भी जायज़ नहीं। पोती के साथ भी जायज़ नहीं है, नवासी के साथ भी जायज़ नहीं है, उनके साथ निकाह करना नाजायज़ और हराम है। दो चीज़ें हो गई, माँ सगी हो या सौतेली, बेटी सगी हो या सौतेली, ये भी इसमें आ गई। तीसरी है बहन। अब बहन इसमें चाहे हकीकी हो या फिर गैर हकीकी हो, यानी सौतेली बहन हो। सौतेली बहन से भी वही मुराद है, जैसे मिसाल के तौर पर बाप ने दो शादियाँ की हों, अब एक तो इसकी जो यानी कि सगी बहन है, इसी बाप से पैदा हुई, इसी माँ से पैदा हुई, वो सगी। एक ये है कि बाप ने दो शादियाँ की और जिस औरत के साथ शादी की उसकी एक और बेटी थी, अब ये इसकी सौतेली बहन बन गई, तो इसके साथ भी निकाह जायज़ नहीं होगा। यानी सगी बहन के साथ सबको पता है जायज़ नहीं है, इसी तरह सौतेली बहन के साथ भी निकाह करना जायज़ नहीं होगा। यानी माँ शरीक बहन या बाप शरीक बहन हो तो उसके साथ निकाह करना जायज़ नहीं होगा। इसी तरह फूफी के साथ भी निकाह करना जायज़ नहीं होगा। यानी वालिद की बहन, ये सगी हो
یا پھر غیر سگی ہو، یعنی اس میں بھی وہی کہ 2 شادیاں کی تھی تو دوسرے باپ سے تھی تو اس طرح یہ ساری ڈیٹیل اسی میں بھی آ جائے گی۔ تو پھوپھی کے ساتھ بھی نکاح کرنا جائز نہیں ہے۔ اسی طرح خالہ کے ساتھ بھی نکاح کرنا جائز نہیں ہے۔ ماں کی بہن یعنی جو ہوتی ہے، خالہ ساتھ ساتھ وضاحت کرتا ہوں بعض لوگوں کو نہیں پتہ، پھوپھی یعنی باپ کی بہن کے ساتھ بھی نکاح جائز نہیں ہے، اور خالہ یعنی ماں کی بہن کے ساتھ بھی نکاح جائز نہیں ہے۔ اسی طرح بتیجی کے ساتھ نکاح کرنا جائز نہیں ہے۔ بتیجی اس میں جیسے بتیجی لے لیں بھائی کی بیٹی کے ساتھ، سگی بتیجی جو ہوتی ہے، ایک ہے کزن کی بیٹی، وہ سگی بتیجی نہیں ہے، اس کے ساتھ نکاح جائز ہوگا، مطلب کہ اس کے ساتھ نکاح کر سکتے ہیں جو کزن کی بیٹی ہے، لیکن اپنے سگے بھائی کی جو بیٹی ہے اس کے ساتھ نکاح کرنا جائز نہیں ہے۔ اسی طرح بھانجی کے ساتھ بھی نکاح کرنا جائز نہیں ہے جو بہن کی سگی بیٹی ہے، یعنی اس کی سگی بھانجی جو ہے اپنی بہن کی بیٹی کے ساتھ نکاح کرنا شرعی طور پر جائز نہیں ہے۔ یہ ہو گئے نسب کی وجہ سے جو رشتے حرام ہوتے ہیں۔ اب اسی طرح جو رضاعت کی وجہ سے حرام ہوتے ہیں، یعنی دودھ پینے کی وجہ سے رشتے حرام ہو جاتے ہیں، تو اس میں آپ نے یہ بات یاد رکھنی ہے کہ جو رشتے نسب کی وجہ سے، جن کی ابھی میں نے تفصیل بیان کی ہے، ماں، بہن، پھوپھی، خالہ وغیرہ جن کی تفصیل میں نے بیان کی ہے، رضاعت میں بھی دودھ پینے کی وجہ سے بھی یہی والے رشتے حرام ہو جاتے ہیں، یعنی نکاح کے لیے جو عورتیں نسب کی وجہ سے جن کے ساتھ نکاح کرنا حرام ہو جاتا ہے، انہی عورتوں کے ساتھ دودھ پینے کی وجہ سے، رضاعت کی وجہ سے ان کے ساتھ نکاح کرنا ناجائز اور حرام ہو جاتا ہے، یعنی سیم وہی رشتے سارے حرام ہو جاتے ہیں۔ تو رضاعت کی وجہ سے بھی وہ رشتے حرام ہو جاتے ہیں جو نسب کی وجہ سے حرام ہو جاتے ہیں۔ تو اس میں جیسے مثال کے طور پر آپ رضائی ماں، اس کے ساتھ نکاح جائز نہیں ہے، رضائی بہن کے ساتھ جائز نہیں ہے، رضائی پھپھو کے ساتھ نکاح جائز نہیں ہے، رضائی خالہ کے ساتھ نکاح جائز نہیں ہے، رضائی بتیجی کے ساتھ نکاح جائز نہیں ہے، اسی طرح رضائی بانجی سے نکاح جائز نہیں ہوگا۔ تو رضاعت کی وجہ سے بھی وہی رشتے حرام ہو جاتے ہیں جو نسب کی وجہ سے حرام ہوتے ہیں، لیکن اس میں ایک بات کی شرط ہے، وہ شرط یہ ہے کہ جو رضاعت ثابت ہونے کی شرط ہے وہ پوری ہونی چاہیے، کہ وہ جو دودھ پیا ہے جس کی وجہ سے رضائی رشتہ قائم ہوا ہے تو وہ 2.5 سال کے عرصے سے پہلے پیا ہو، یعنی اگر 3 سال بچے کی ایج ہو گئی یا 2.5 سال سے زیادہ ایج ہو گئی، اب بچے نے اگر دودھ پیا ہے تو اب وہ آپس میں رضائی رشتہ قائم نہیں ہوگا۔ 2.5 سال کی مدت سے پہلے اگر دودھ پیا ہے تو پھر ان کی رضاعت ثابت ہو جائے گی، پھر اس کے ساتھ نکاح کرنا جائز نہیں ہوگا۔ اگلی چیز ہے حرمت مصاہرت کی وجہ سے۔ حرمت مصاہرت کی وجہ سے وہ عورتیں جن کے ساتھ نکاح کرنا حرام ہو جاتا ہے، اس کے بارے میں سن لیں۔ حرمت مصاہرت سے مراد یہ ہے کہ جو سسرالی رشتے ہیں، سسرالی رشتے جن اور سسرال میں وہ کون سی عورتیں ہیں جن کے ساتھ نکاح کرنا جائز نہیں ہوگا، تو اس میں پہلی بات سن لیں، ساس کے ساتھ جیسے نکاح جائز نہیں ہے کہ جب عورت کے ساتھ شادی کر لی ہے، بیوی کے ساتھ، بیوی بن گئی ہے تو اب اس کی ماں کے ساتھ جائز نہیں ہے، یہ حرمت مصاہرت ثابت ہو گئی۔ اگر اس عورت کے ساتھ نہ کی ہوتی تو اس کی ماں کے ساتھ نکاح جائز تھا، تو دونوں میں سے ایک کے ساتھ کر لیا، اب دوسری حرام ہوگی، تو سسرال میں ساس کے ساتھ نکاح کرنا جائز نہیں ہے۔ اسی طرح بیوی کے پہلے شوہر سے اگر بیٹی ہے، جیسے مثال کے طور پر بیوی کے ساتھ شادی کی ہے، اب اس کی پہلے سے ایک بیٹی ہے کسی دوسرے شوہر سے، تو اب اس بیٹی کے ساتھ، بیوی کو اس بیٹی کے ساتھ اس کا نکاح جائز نہیں ہے۔ وہی بات اس میں آ جائے گی کہ ایک عورت ہے، ایک اس کی بیٹی ہے، اس کا ان کے ساتھ اور کوئی تعلق نہیں ہے، یہ بیٹی سے نکاح کرنا چاہے تو بھی کر سکتا ہے، اس کی ماں سے کرنا چاہے تو بھی کر سکتا ہے، لیکن دونوں میں سے جس کے ساتھ کر لیا پھر دوسری کے ساتھ کبھی نہیں کر سکتا۔ تو اس میں بھی جب اس نے عورت کے ساتھ کر لیا ہے تو اب اس کی جو پہلے سے بیٹی ہے اس کے ساتھ اس کا نکاح کرنا جائز نہیں ہوگا۔ اور اسی طرح بیٹے کی بیوی کے ساتھ نکاح جائز نہیں، یعنی بہو کے ساتھ، کیونکہ اگر جب تک اس کے بیٹے نے شادی نہیں کی تب تک اس کے لیے کرنا جائز تھا کہ اگر اس کے بیٹے نے اس عورت سے شادی نہ کی ہوتی تو اس کے لیے اس عورت سے شادی کرنا جائز تھا۔ اب جب اس عورت نے اس کے بیٹے کے ساتھ شادی کر لی ہے تو اب یہ اس کی بہو بن گئی، اب اس کے ساتھ اس مرد کا نکاح نہیں ہو سکتا، چاہے اس کا یہ بیٹا اس کو طلاق بھی دے دے، چاہے انتقال بھی ہو جائے، تب بھی یہ اپنی بہو کے ساتھ شادی نہیں کر سکتا۔ اب وہ عورتیں جن کو اکٹھے نکاح میں جمع کرنا جائز نہیں ہے، یعنی وہ 2 عورتیں جن کو نکاح میں جمع نہیں کر سکتے، ان میں سب سے پہلی 2 بہنوں کو آپس میں نکاح میں جمع کرنا، یعنی ایک ہی مرد کے نکاح میں 2 بہنیں ہوں، یہ ناجائز اور حرام ہے۔ 2 بہنوں کو ایک نکاح میں جمع کرنا جائز نہیں ہے۔ اسی طرح پھر اس کے بعد جیسے پھوپھی اور اس کی بتیجی کو نکاح میں جمع نہیں کر سکتے، یعنی اگر کسی عورت کے ساتھ نکاح کر لیا ہے تو اب اس عورت کی بتیجی کے ساتھ وہ مرد شادی نہیں کر سکتا، یعنی پھوپھی اور پھوپھی کی بتیجی کو آپس میں ایک نکاح میں جمع نہیں کر سکتے۔ اسی طرح خالہ اور اس کی بانجی کو ایک نکاح میں جمع نہیں کر سکتے۔ جیسے کسی عورت کے ساتھ شادی کر لی ہے، اب اس عورت کی جو بانجی ہے یہ مرد اب اس کے ساتھ نکاح نہیں کر سکتا، یعنی کہ جب تک وہ خالہ نکاح میں موجود ہے تب تک اس کے ساتھ نکاح نہیں کر سکتا۔ لیکن جیسے
مثال کے طور پر اس خالہ کو، اس عورت کی خالہ کو اس نے طلاق دے دی ہے یا خالہ کا انتقال ہو گیا ہے، اب یہ خالہ کی بھانجی کے ساتھ نکاح کر سکتا ہے۔ اسی طرح پھوپھی، جو اس عورت کی پھوپھی ہے، اس کا انتقال ہو گیا یا پھوپھی کو اس نے طلاق دے دی ہے، تو اب اس عورت کی جو بھتیجی ہے اس کے ساتھ یہ مرد نکاح کر سکتا ہے۔ اور ان کے علاوہ بھی کئی ایسی عورتیں ہیں جن کے ساتھ وقتی طور پر نکاح کرنا جائز نہیں ہے، جیسے مثال کے طور پر بیوی کی بہن، اسی طرح بیوی کی بھتیجی، بانجی، خالہ، پھوپھی۔ لیکن جب بیوی کا انتقال ہو جائے یا بیوی کو طلاق دے دی ہے تو پھر بیوی کے جو یہ رشتے میں نے بتائے، بیوی کی بہن، خالہ، بھتیجی، بانجی وغیرہ، ان سے نکاح کرنا اس مرد کے لیے جائز ہوگا۔ امید کرتا ہوں کہ آپ سب کو اچھے طریقے سے سمجھ آ گئی ہوگی اور ویڈیو آپ سب کو اچھی لگی ہوگی۔ ویڈیو جس کو اچھی لگی ہو ویڈیو کو لائک کر لیں، چینل کو سبسکرائب کر لیں، بیل آئیکن پر پریس کر لیں تاکہ ہر نئی آنے والی ویڈیو آپ تک آسانی سے پہنچ سکے۔ اگلی ویڈیو تک کے لیے اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔